آپ قدم بڑھائیں، ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ شکریہ، بہت شکریہ، بہت مہربانی۔ ہمارے درمیان آج مولوی نذیر احمد صاحب جو کہ امام مسجد اور خطیب بھی ہیں، ان کی عمر کم و بیش 75 سال ہے، یہ ہمارے درمیان موجود ہیں اور یہ اپنے خیالات کا اظہار کریں گے کہ یہ یہاں پر کیوں، کیسے آئے، کیسے بیعت ہوئے۔ مولوی نذیر احمد صاحب۔ میرے دوستو، میرے محترم واجب الاحترام میرے بھائیوں اور میرے بزرگوں، اور لاسانی سرکار، میری طرف سے سب کو اس ولادت کی خوشی کی مبارک ہو۔ میں اپنے خیال کا اظہار پیش کروں گا۔ 1960 ستواں مہینہ رات دے 2 دا ٹائم، میں آرام کر رہا سی، ستا سی۔ اس وقت جدو میں جس مرشد دا بیعت ہویا سی، میرے دوستو، میرا مرشد قبلہ سرکار سید مراد احمد شاہ 9 لکھی ہزاری شاہ کوٹ والے سامنے پیش ہوئے نے، اور میرا بازو پکڑ کے لاسانی سرکار دے ہاتھ وچ پکڑایا۔ میرے دوستو، اور پورا نام بھی دسیا نے کہ نذیر احمد، میں سید مراد احمد شاہ 9 لکھی ہزاری والا ہاں، شاہ کوٹ والا ہاں، اور جو آپ دے سامنے سرکار تشریف فرما ہے، اس دا نام صوفی مسعود احمد صدیقی ہے، اور میں نے آپ کے لیے سفارش کر دی ہے تو انشاءاللہ میں روحانی 1960 کا مرید ہوں سرکار کا۔ میرے دوستو، میں نے پوری کوشش کی، معلوم کیا، آج تک مجھے معلوم نہ ہوا۔ آج سے 1 سال پہلے میرا بچہ سرکار کا مرید ہوا۔ میرے دوستو، میں بہت خوش نصیب ہوں کہ آج مجھے وہ چہرہ سامنے نظر آ رہا ہے، میرا دل خوشی سے باغ و باغ ہے۔ میرے دوستو، کہ آپ سب دعا کریں کہ آپ سرکار کی یہ محفل تا قیامت تک